दिल उड़ाए लिए जाती है सबा देवे की, मिलती जुलती है मदीने से फिजा देवे की। ब्रह्मन काशी पे सबके हैं तो काबे पे शयूख, और हम खैर मनाते हैं सदा देवे की। मेरे हर जर्रे को पाबोसी वारिस हो नसीब, खाक भी मुझको बनाए तो खुदा देवे की। हश्र तक होश में आना नहीं मुमकिन उनका, पी चुके हैं जो मैं होश रुबा देवे की। कस्बा देवा तकरीबन 3000 साल से आबाद है। इस सरजमीन का चप्पा चप्पा तारीख का एक जिंदा वर्क है। एक रवायत के मुताबिक शहजादा सहदेव ने इस बस्ती को अपने नाम से आबाद किया, अवाम ने इसे देवा कर लिया। दूसरी रवायत यह है कि मशहूर जमाना आला उदल सिपह सालार, जो राजा कन्नौज की तरफ से यहां के हाकिम हुए, उन्होंने अपनी मां देवला के नाम से इस बस्ती को आबाद किया था, जो अब देवा के नाम से मशहूर है। सदियां गुजर गईं, जमाना बार बार चक्कर खा चुका। 8वीं सदी हिजरी में इस सरजमीन पर मुसलमान आए और यकजहती के साथ जिंदगी गुजारने लगे। सैयद सालार साहू के अफसरान सैयद जमाल और सैयद कमाल से कौम भर की जंग हुई। जंग में कामयाबी मिली, लेकिन दोनों भाई शहीद हुए। इन लोगों के मज़ारात अब तक मुंतशिर जर्रात के साथ इस दुनिया के उरूज जवाल पर खंदा हैं। सैयद कमाल शहीद के साहबजादे शाह अवैस यहां के आमिल मुकर्रर हुए। रफ्ता रफ्ता कौम भर की सरकशी फिर शुरू हुई। भरों की ज्यादतियों की शिकायत बादशाह वक्त सुल्तान फिरोज शाह तुगलक से हुई। बादशाह वक्त ने अमीर हुसामुद्दीन को मदद के लिए भेजा। उस जंग में अमीर हुसामुद्दीन को कामयाबी मिली। इस वाक़े का जिक्र गजेटियर में इस तरह है कि सबसे पुराना खानदान शेखों का जो इस जिले में है, वो देवा शरीफ में शाह अवैस के सिलसिले नसब से है, और ये सैयद सालार मसूद गाजी के साथ आए थे और जिंदा बच गए थे। उनकी मदद अमीर हुसामुद्दीन ने की थी। अमीर हुसामुद्दीन और शाह अवैस ने दोस्ताना ताल्लुकात हो गए। ताल्लुकात रिश्तेदारी में बदल गए। शाह अवैस के सिर्फ एक साहबजादी थी। उनकी शादी अमीर हुसामुद्दीन के साहबजादे यूसुफ जियाउद्दीन के साथ हो गई। बाद वफात शाह अवैस यूसुफ जियाउद्दीन देवा के हाकिम हुए। एक ऐसे खानदान की बुनियाद पड़ी जिसने देवा की तारीख में तारीख साज किरदार अदा किया। इस खानदान के नामी ग्रामी शख्स काजी कमालुद्दीन महमूद थे। आपको बैत हजरत बंदगी निजामुद्दीन अमेठवी से हासिल थी।
عہد جہانگیری میں عہدہ قضا پر ممتاز تھے، انہوں نے یہاں ایک اعلیٰ درجے کی درسگاہ قائم کی تھی، بہت جلد اس نے یونیورسٹی کی شکل اختیار کر لی۔ قاضی محمود کا یہ کارنامہ تاریخ کے صفحات میں ہمیشہ محفوظ رہے گا۔ اس کے علاوہ 19ویں صدی میں مجاہد حریت مفتی عنایت احمد اسیر انڈمان، منشی سجاد حسین ایڈیٹر رسالہ اودھ پنچ، یہ دونوں حضرات ننیہال کاکوری میں جا بسے، اسی لیے کاکوروی مشہور ہوئے۔ تیسرے مبلغ اسلام محدث اعجاز احمد 19ویں صدی میں ہندوستان گیر شہرت کے مالک تھے۔ نعیم اللہ نعیم فارسی زبان کے صاحب دیوان شاعر تھے۔ ان کی مثنوی محمد نعیم حاجی وارث علی شاہ کو بہت پسند تھی، وہ ان کو اکثر سنایا کرتے تھے۔ سلطان محمد تغلق کے دور میں صوبے دار جونپور خود مختار ہو گیا، اس نے اپنا لقب سلطان الشرق رکھا، وہ سلطنت شرقی کے نام سے مشہور ہوئی، اس وقت علاقہ دیوا جونپور میں شامل ہو گیا۔ سلطان شرق نے مولانا ضیاء الدین کرمانی جو شاہ شجاع کرمانی کی نسل سے تھے، ان کو دیوا بھیجا کہ وہ مدرسہ قائم کریں اور چند گاؤں بطور جاگیر عطا کیے۔ مولانا ضیاء الدین نے مدرسہ قائم کیا، مدرسے کی بڑی ترقی ہوئی، دیوا تعلیم کا مرکز بن گیا۔ مولانا ضیاء الدین کی نسل سے مفتی عبد السلام جو ابو سعید کے بیٹے تھے، ان کو زمانہ شاہ جہانی میں بڑی شہرت ملی۔ ملا عبد السلام کے پرپوتے تاج محمود خان محمد شاہ رنگیلے کے عہد میں قاضی ہند تھے، ان کی تعلیم تربیت نانا کے پاس ہوئی۔ قاضی صدر الدین کا جوانی میں وصال ہو گیا تھا، قاضی محمود اس سانحے سے گوشہ نشین ہو گئے اور ملا عبد السلام کے سپرد مدرسہ و قطب خانہ کر دیا، جہاں ملا عبد السلام دیوا نے کچھ عرصے تک تعلیم کے فرائض انجام دیے، آخرکار لاہور میں قیام فرمایا جہاں آپ کو بڑی شہرت حاصل ہوئی، آپ نے کئی کتابیں لکھی ہیں۔ قاضی محمود کے پرپوتے حضرت محمد عبد المنیم کنز المعرفت اپنے وقت کے کامل بزرگ تھے، آپ کے والد ماجد حضرت محمد عثمان عہد شاہ جہانی میں بہرائچ کے قاضی تھے۔ شاہ عبد المنیم نے تعلیم و تربیت اپنے والد ماجد سے حاصل کی، بچپن میں ہی فقہ و حدیث کا علم حاصل کیا اور کم عمری میں ہی اللہ کے ذکر فکر میں مشغول رہتے تھے۔ آپ نے اپنے پیر شاہ عبد الوہاب بیابانی سے سلسلہ قادریہ میں خلافت پائی، آپ کو بحکم عالم رویا میں حضرت خواجہ غریب نواز سے کنز المعرفت کا لقب عطا ہوا اور دیوا شریف کی ولایت ملی۔ روایت ہے کہ حضرت قطب شاہ عبد الرزاق باسوی نے آپ سے تعلیم ظاہری پائی، آپ دیوا آئے اور آبادی کے باہر قیام فرمایا۔
ٹھہرنے کی جگہ چبوترا بطور یادگار ابھی بھی برقرار ہے، اور آبادی میں آ کر جس جگہ ٹھہرے وہاں آپ کا مزار مسجد اور کنواں ہے۔ یہ درگاہ شاہ ولایت کے نام سے مشہور ہے، ان کی آمد سے تصوف و شریعت کی لہریں دیوا میں موجزن ہو گئیں۔ خلیفہ مستصم باللہ کے دور حکومت میں ہلاکو خان نے بغداد میں بڑی تباہی مچائی۔ اس تاریخ دور میں ایک عالم سید اشرف ابی طالب میں اہل و عیال نیشاپور سے ہندوستان تشریف لائے، کنتور رسول پور ضلع بارہ بنکی میں قیام فرمایا۔ یہ بزرگ سرکار حاجی وارث علی شاہ کے مورث اعلیٰ تھے۔ سید اشرف ابو طالب کی آٹھویں پشت میں سید عبد الاحد گزرے ہیں۔ انہوں نے کنتور رسول پور سے ہجرت فرما کر دیوا میں مستقل قیام فرمایا۔ سید عبد الاحد کے پرپوتے سید سلامت علی تھے، ان کے دو صاحبزادے سید خرم علی اور سید قربان علی تھے۔ سید قربان علی کے صاحبزادے سرکار حاجی وارث علی شاہ تھے۔ حضرت سید وارث علی شاہ کی دنیا میں آمد کا اعلان من جانب اللہ سالوں قبل سے ہو رہا تھا۔ شاہ عبد الرزاق باسوی فرماتے تھے کہ دیوا شریف میں ایک آفتاب فخر ولایت طلوع ہونے والا ہے۔ روشنی میں اب دیکھ رہا ہوں۔ حضرت نجات اللہ شاہ کرسوی سینہ کھول کر فرمایا کرتے تھے، میں اس آفتاب فقر ولایت کی روشنی سے دل کو منور کرتا ہوں جو دیوا شریف میں طلوع ہونے والا ہے۔ یہ پیشن گوئیاں پوری ہوئیں اور یکم رمضان المبارک 1238 ہجری مطابق 1822 عیسوی کو سید قربان علی کے گھر جانشین پنجتن پاک امام وارث الاولیاء مخدوم الاصفیاء شناور بحر حقیقت خضر راہ طریقت حضرت سیدنا حسینی ایک روشن آفتاب طلوع ہوا، نام وارث علی رکھا گیا۔
آپ مادرزاد ولی تھے، پیدائش کے وقت سے آپ کی کرامتیں ظاہر ہونے لگیں، رمضان میں آپ دودھ نہیں پیتے، روزہ افطار کے وقت دودھ پیتے تھے۔ حاجی جنگلی شاہ نے ایک مثنوی گلزار وارث لکھی ہے، اس میں قبلہ حاجی وارث علی شاہ کی مکمل زندگی کا نقشہ کھینچا ہے۔ اس کو سن کر وارث پاک نے فرمایا تھا، تم نے رازوں سے پردہ اٹھا دیا ہے۔ بچپن کا نقشہ اس طرح بیان کیا، سنا یہ ہے کہ پیدا ہوا جب وہ ماہ، کرامت ہوئی اس کی بنگاہ، نہ تھا کچھ غلاظت کا مطلق اثر، بہت صاف ستھرا وہ آیا نظر، ہوئی گفتار کی جو طاقت اسے، تو جب سے بہت اور اوخدے کھلے، کبھی منہ سے نکلا نہ لاف و گزاف، سخن حق کے نکلا کیے صاف صاف۔ سرکار حاجی وارث پاک کی عمر 2 سال کی تھی، اس وقت ان کے والد کا انتقال ہو گیا۔ تین سال کی عمر میں والدہ صاحبہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس طرح سنت یتیمی یسیری مکمل ہوئی۔ اب پرورش کی ساری ذمہ داری دادی صاحبہ پر تھی، انہوں نے ان کی تعلیم کی طرف توجہ دی۔ اتفاق دیکھیے، 7 سال کی عمر ہوتے ہوتے وہ بھی اس دنیا سے چل بسیں۔ اس وقت ان کے بہنوئی سید خادم علی شاہ اپنے ساتھ لکھنؤ لے گئے، فرنگی محل میں تعلیم کے لیے داخل کیا۔ تعلیم مکمل ہونے کے بعد ان کے بہنوئی نے تصوف کی تعلیم دے کر باقاعدہ بیعت کیا اور سلسلہ قادریہ چشتیہ میں خلافت عطا کی۔ حضرت خادم علی شاہ کا وصال 14 صفر المظفر 1253 ہجری مطابق 1837 عیسوی بروز دوشنبہ لکھنؤ میں ہوا۔ تیسرے دن رسم فاتحہ خوانی ادا ہوئی۔ بعد فاتحہ خوانی دستار بندی کا مسئلہ درپیش آیا۔ تمام شہر کے علماء و فقرا و رؤسا، مریدین و عقیدت مندوں کا مجمع کثیر تھا۔ باہمی صلاح مشورے کے بعد سید سعادت علی ابن سید محمود بن غوث گوالیری اٹھے، انہوں نے قبلہ حاجی صاحب کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، یہی موضوع شخص ہے، اس انتخاب کی حضرت عارف باللہ مولانا محمد اکبر شاہ نے تائید فرمائی۔ سب حاضرین جلسے نے تسلیم کیا اور وہ مقدس دستار سر اقدس پر رکھ دی گئی۔ اس مبارک موقع پر نواب اودھ کی جانب سے 7 ضرب توپ سلامی کے طور پر سر کی گئی۔ اس وقت قبلہ حاجی وارث علی شاہ کی عمر شریف 14 سال کی تھی اور سلسلہ بیعت جاری ہو گیا۔
ایک روایت ہے کہ شیخ غلام علی عرف گھسیٹے میاں اپنے والد کے ساتھ اس فاتحے میں شریک تھے۔ گھسیٹے میاں حاجی وارث علی شاہ کے دوست تھے۔ رسم دستار بندی کے بعد انہوں نے کباب کھانے کی فرمائش کی۔ سرکار حاجی صاحب نے کبابی سے 4 پیسے کے کباب خرید فرمائے۔ جب کبابی نے پیسے طلب کیے تو آپ نے فرمایا، پیسے ہمارے پاس ہیں نہیں۔ تو گھسیٹے میاں نے کہا کہ پیسے کے عوض میں آپ اپنی دستار اتار کر دے دیجئے۔ آپ نے اپنی دستار یعنی کہ پگڑی اتار کر دے دی۔ کبابی یہ دستار فخر پا کر خوش ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس کبابی کے یہاں وہ دستار آج تک محفوظ ہے۔ حضرت خادم علی شاہ کے سجادہ نشین ہونے کے بعد 1 سال لکھنؤ میں رہے۔ اس کے بعد بزرگان چشت کے مطابق سفر پر روانہ ہوئے۔ اناؤ، کانپور، اٹاوا، مینپوری، شکوہ آباد، فرید آباد، آگرہ ہوتے ہوئے جے پور اور اجمیر گئے۔ دوران قیام بہت سے لوگ دست بیت ہوئے۔ ان میں عبداللہ سنگتراش کی بیٹی ببن داخل سلسلہ ہوئی۔ وہ خوش نصیب اجمیر میں ببن اللہ والی کے نام سے مشہور ہوئی اور تارک الدنیا ہو گئیں۔ اجمیر شریف میں مزار پر جاتے وقت ادب کے لحاظ سے اپنے جوتے کپڑے میں لپیٹ لیے۔ فقیر یہ سمجھے کہ یہ روٹیاں لیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا، یہ روٹیاں کہاں لیے جاتے ہو؟ سرکار وارث پاک نے فرمایا، یہ روٹیاں لے لو، اور جوتے ان کی طرف پھینک دیے، جو روٹیاں ہو گئیں، اور اس دن سے جوتے پہننا چھوڑ دیے۔ ایک مرتبہ ہوا میں ٹوپی اڑ گئی۔ آپ نے اس دن سے ٹوپی سے بھی نجات حاصل کر لی۔ حج کے لیے احرام باندھا، وہ آپ کو بہت پسند آیا۔ آپ نے دنیاوی لباس بھی ترک کر دیا۔ سیدنا شیر خدا حضرت علی مرتضی کرم اللہ وجہ کے روضہ اقدس پر حاضر ہوئے تو صفت ابو ترابی کے اثر سے زندگی بھر کے لیے فرش خاک کو اپنا بستر بنا لیا۔ سرکار وارث پاک کی عمر شریف کا بیشتر حصہ سیر و سیاحت میں گزرا، اس لیے واقعات زندگی کا بہت بڑا حصہ پردے میں رہا۔ آپ مسلسل 12 سال سفر میں رہے۔ اس مدت میں یورپ، جرمن، ٹرکی، خراسان، بلک، بخارا، قسطنطنیہ، دمشق، کربلا و مولا، تہران، بغداد، کوفہ، شام اور یروشلم کی سیاحت فرمائی۔ اس دوران 10 مرتبہ حج میں شرکت فرمائی۔ وہاں سے واپسی کے بعد 7 مرتبہ ہندوستان سے تشریف لے گئے۔ کم و بیش 17 حج ادا فرمائے۔ صرف 1 مرتبہ وہ حج دیوا شریف سے تشریف لے گئے۔ باقی سفر ان کے مختلف مقامات ہند سے ہوئے۔ حضرت وارث پاک ابتدا سے تمام رات نوافل اور قرآن پاک میں مصروف رہتے۔ ایام جوانی میں پورا کلام مجید روزانہ ختم فرماتے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، تلک آیات الکتاب المبین، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. آپ قرآن کی ساتوں قراتوں کے ماہر تھے، مدنی اور مصری قراتوں کا بڑا شوق تھا. آغاز جوانی آپ 3 دن کا روزہ رکھا کرتے تھے اور ایک عرصے تک 7 دن کا بھی روزہ رکھا. میلاد شریف کا آپ کو خاص شوق تھا. زمانہ شباب میں زیادہ شرکت فرماتے، بعد ختم میلاد شریف 5 آیتیں خود بھی پڑھتے اور محفل میں جو حافظ وقاری ہوتے ان سے بھی پڑھواتے. اس طرح حضور انور 11ویں شریف کی تقریب سے شاد ہوتے اور اپنی طرف سے بھی انتظام کرتے تھے. یکم محرم الحرام سے تلاوت قرآن شریف زیادہ فرماتے اور عشرے تک آپ مرثیہ سنتے تھے. اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لا اے حسین، لاش اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لا اے نوجوان کو سب اول سے اٹھا لائے اسے چاند کو شام کی بادل سے اٹھا لائے اسے ارے جا بلب شیر کو جنگل سے لائے اسے جا بلب شیر کو جنگل سے اٹھا لائے دی صدا لاشے پسر آن کو لے جا بالو ارے چھت گیا برسی سے اکبر کا کلیجا چھت گیا برسی سے اکبر کا کلیجا بالو. کبھی کبھی تازیہ خانے میں جاتے اور سامنے کھڑے ہو کر چلے آتے. ابتدا میں درگاہ شاہ ولایت دیوا شریف میں آپ نے عبادت ریاضت کی. سیاحت اور سفر میں عرفات، کوہ طور، کوہ لبنان، غار ثور و غار حرا اور بیت المقدس، مسجد نبوی، نجف اشرف و قازمن شریف و کربلا مولا اور بغداد شریف میں آپ نے عبادت تو ریاضت کی. آپ پابند تسلیم رضا تھے. کسی تکلیف و مصیبت کا زبان پر لانا تسلیم رضا کے خلاف سمجھتے تھے. دنیاوی چیزوں سے آپ کو قطن کوئی سروکار نہ تھا. نقدی روپوں کو کبھی ہاتھ نہ لگایا. خردنوش کا بھی انتظام نہیں کیا. بستر کا بھی انتظام نہ تھا. احرام جو جسم اقدس پر تھا وہ بھی آپ کا نہ تھا، دوسرے شخص کا ہوتا جو بدلوانے کی نیت سے لاتے. البتہ 2 چیزیں، مٹی کے ڈھیلے جو طہارت کے لیے بہت ضروری ہے، دوسرے داس صاف کرنے کے خلال آپ کے پاس ہر وقت رہتے. گویا ان 2 چیزوں کو زندگی میں کارآمد سمجھتے تھے. حضرت وارث پاک اپنی منزل کو منزل عشق فرمایا کرتے. آپ کی ذات و برکات عشق کا ایک کامل و مکمل نمونہ تھی. آپ بات بات میں عشق اور محبت کے نکات ادا کرتے. آپ تمام علوم پر محبت کو ترجیح دیتے تھے اور یہی آپ کی تعلیم و ہدایت تھی. وارث پاک تصور الہی میں اس قدر ڈوبے ہوئے تھے کہ انہیں اپنے بارے میں کوئی احساس نہ تھا. انہوں نے اپنی زبان سے کبھی نہ اپنا نام لیا اور نہ قلم سے لکھا. انہوں نے خود کو اس طرح فنا کر دیا تھا کہ انہیں
اپنے علیحدہ وجود کا کوئی احساس نہ تھا۔ حضرت وارث پاک وضع کی پابندی میں بھی اپنا جواب آپ ہی تھے، یعنی جو ایک مرتبہ بات عمل میں آ گئی وہ معمول میں شامل ہو جاتی تھی۔ آپ کی دیگر صفات کی طرح آپ کی شخصیت بڑی دل نواز اور پرکشش تھی، جو ایک بار ملتا وہ ہمیشہ کے لیے آپ کا عاشق بن جاتا۔ انداز گفتگو بڑا دل نشین تھا، آپ مختصر جملوں میں مکمل جواب عنایت فرماتے تھے کہ سائل کو کامل اطمینان ہو جاتا۔ آپ قدرت کی طرف سے ایک درد مند دل لے کر آئے تھے، اس لیے ناداروں، محتاجوں، لاچاروں اور بے سہاروں کا سب سے زیادہ خیال کرتے، ہر شخص سے تبسم آمیز لہجے میں گفتگو کرتے، نام بھی عزت سے لیتے تھے، خادم تک سے برابر کا برتاؤ کرتے، چھوٹوں پر شفقت فرماتے، بڑے بوڑھوں کے احترام میں کھڑے ہو جاتے، سلام میں ہمیشہ خود پہل فرماتے، آپ کی ہر بات سے عاجزی ظاہر ہوتی۔ آپ کی تعلیم بھی یہی تھی، اپنی ہستی سے گزر جاؤ۔ وارثی نظام، تصوف اور مسلک میں عشق کو مرکزی مقام حاصل ہے۔ عشق ہی ایک ایسا عمل ہے جس سے انسان کے باطن کی اصلاح و تربیت ہوتی ہے۔ عشق وہ جذبہ و کیفیت ہے کہ جب انسان پر طاری ہو جاتا ہے تو نفس کی قدورتوں اور کثافتوں کو جلا دیتا ہے۔ محبت ہی خدا کو بندوں سے ملاتی ہے۔ حضرت وارث پاک کا اعلان عام تھا، محبت کرو، محبت ہی سب کچھ ہے، میرے یہاں محبت ہی محبت ہے۔ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ دل ہر وقت یاد محبوب میں مشغول رہے۔ یہی جذبہ وارث پاک کے حالات زندگی سے نمایاں ہے۔ سرکار وارث پاک نے عشق کی تشریح اس طرح فرمائی ہے، عین سے عبادت الہی، شین سے شریعت کی پابندی اور قاف سے قربانی نفس۔ گویا محبت اور شریعت لازم و ملزوم ہے۔ وارثی مسلک میں شریعت کی پابندی، تسلیم و رضا، توکل بنیادی عنصر ہے۔ گویا محبت اور شریعت لازم و ملزوم ہے۔ وارثی مسلک میں شریعت کی پابندی، تسلیم و رضا، توکل بنیادی عناصر ہیں۔ ان کے بغیر وارثی مسلک کی تکمیل نہیں ہوتی۔ حضرت وارث پاک جب بیعت فرماتے تو وقت بیعت تین بار استغفار پڑھاتے اور یہ الفاظ کہلاتے، ہاتھ پکڑتا ہوں پیر کا، خدا رسول کا، پنجتن پاک کا۔ اس طرح آپ اپنے مریدوں کو پنجتن پاک کی پناہ میں لے لیتے اور کوئی خاص ہدایت فرماتے۔ سرکار وارث پاک نے شریعت کی اصل
اور قرآن و حدیث کی طرف رجوع کرنے کا سر پھونکا، دینی شعور بیدار کیا، ہر گروہ یا ہر طبقے کی خوشلوبی سے اصلاح فرمائی۔ آپ کا سب سے بڑا ترقی پسندانہ قدم یہ تھا کہ رسم سجادگی کو ختم کر دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ بڑے انقلابی و جدید صوفی تھے۔ وارث پاک کے مریدوں کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، احرام پوش طبقہ، یعنی وہ جنہوں نے اپنے لیے تقوی کی زندگی کا انتخاب کیا، احرام پوش فقیر، نہ مکان بنائے اور نہ دنیا کا مال و اسباب جمع کرے، شادی نہ غمی کی تقریب میں شرکت کرے، نہ مذہبی تنازعات میں حصہ لے اور نہ تعویذ گنڈا کرے۔ یہ سب تسلیم رضا کے خلاف ہے۔ احرام پوش فقیر متوکلانہ زندگی بسر کرے، اپنے احرام پوش فقرا کو اپنا ہاتھ قرار دے کر دنیا میں بھی ان کی عزت بڑھائی اور دلی محبت کا اس طرح اظہار فرمایا، جس نے ہمارے فقیر کو خوش رکھا اس نے ہم کو خوش رکھا، اور جس نے ہمارے فقیر کو رنج دیا اس نے بلا شک ہم کو رنج دیا۔ دوسرے عام مریدین، دنیا دار لوگ، ان مریدوں سے فرماتے تھے، بیوی بچوں کی دلداری کرنا، نوکر چاکر کی پرورش کرنا، ماں باپ کی خدمت سے غافل نہ رہنا، تمہاری دنیا داری بھی عبادت ہے، طلب پختہ ہو تو خدا ہر لباس پہ ملتا ہے۔ سرکار وارث پاک کے مرید ہر مذہب، ملت اور طبقے کے لوگ تھے اور ہیں۔ حضرت وارث پاک سیر و سیاحت ملک غیر سے 1266 ہجری میں دیوا تشریف لائے۔ مریدین و عقیدت مندوں کی خواہش پر قرب جوار دیوا گشت فرماتے رہے۔ آپ نے اپنے والد محترم قربان علی کے عرس و میلے کی بنیاد 1306 ہجری مطابق 1888 عیسوی کو کروا چوتھ کے دن ڈالی۔ 17 چیت کو ہلکا فوکرا وارسی سرکار کا کل کرتے ہیں۔ ایک عرس پہلی سفر کو ہوتا ہے، اس طرح سال میں 3 میلے لگتے ہیں۔ 1318 ہجری میں مستقل طور پر دیوا شریف میں قیام فرمایا اور صاف فرما دیا، اب کہیں نہ جائیں گے، اور مستقل طور پر دیوا میں رہنے لگے۔ آخرکار 4-5 سال کی مدت استغراق اور سکوت میں گزری، زیادہ تر تہبند سے منہ لپیٹے رہتے۔ خبرداری کی حالت میں مریدین و عقیدت مندوں سے گفتگو کرتے۔ اس کثرت سے زائرین جمال وارث آتے کہ روزانہ دربار وارث بھرا رہتا۔ Thank you.
17 محرم الحرام 1323 ہجری مطابق 1905 عیسوی آپ کو بخار آنا شروع ہوا. علاج ہوتا رہا، اس درمیان مسانے کی تکلیف شروع ہو گئی، علاج سے فائدہ نہ ہوا. آخر کار 30 محرم الحرام 1323 ہجری بروز پنجشنبہ دن گزر کر رات کے بعد صبح 4:13 پر عالم حقیقی سے جا ملے. یکم سفر 1323 ہجری بروز جمعہ حافظ عبد القیوم صاحب وارسی رئیس کرنال پنجاب نے نماز جنازہ پڑھائی اور بعد عصر جست اطہر کو سپرد خاک کیا گیا. تاریخ وفات اس مصرے سے نکالی گئی، عاشق صادق ملا معشوق سے 1323 ہجری. 9 اپریل 1905 عیسوی کو فاتحہ سوئم وارث پاک ہوا، اس میں مریدین و عقیدت مندوں کا اجتماع ہوا. یہ بات زیر بحث آئی کہ اب ترویح سلسلہ اور نظم آستانہ کی کیا صورت ہوگی. ایک گروہ کا خیال تھا کہ قبلہ حاجی صاحب سلسلہ چشتیہ و قادریہ سے متعلق ایک پیر ہیں اور حضرت سید خادم علی شاہ کے سجادہ نشین ہیں، اس لیے آپ کا بھی کوئی جانشین اور سجادہ نشین مقرر کیا جائے. دوسرے فریقین کا کہنا تھا کہ سجادہ نشین مقرر کرنا حاجی حافظ سید وارث علی شاہ کے فرمان کے منافی ہے. آپ کا فرمان ہے، ہماری منزل عشق ہے، جو دعویٰ سجادہ نشینی کا کرے وہ باطل ہے. اس کی ایک تحریر 27 نومبر 1889 عیسوی کو بحکم امتنائی سجادگی کا فرمایا تھا. اس کی ایک نقل منشی نادر حسین نگرامی کو اس ہدایت کے ساتھ دی گئی تھی کہ اگر کوئی انگریز بھی مانگے تو دکھا دینا. اکثریت اس خیال کے گروہ کی تھی، کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا. سید محمد ابراہیم جو قبلہ حاجی صاحب کی ہمشیرہ کے نواسے تھے، بالحاظ قرابت داری آستانہ اقدس کے منتظم مقرر کیے گئے. تعمیر روزے کے لیے شیخ عنایت اللہ تعلق دار سیدن پور کو نامزد کیا گیا. رفتہ رفتہ قضیہ سجادہ نشینی نے